کرامی قبول فرما، ہمارا تعالیٰ تمام سنانے والوں کو اجر عظیم عطا فرما، مولا تعالیٰ ہم سب کو سرکار جو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کامل محبت عطا فرما، محبت عطا فرما، اور مولا تعالیٰ اس ختم شریف میں جو کلام پڑھا گیا اس سب کا ثواب سرکار عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول فرما، حضور کے وسیلے سے اس کا ثواب تمام انبیاء کرام سر کرام کی اللہ کو پیش کرتے ہیں، قبول فرما، اس کا ثواب حضور کے صدقے میں حضور کے والدین کریمین کی اللہ کو پیش کرتے ہیں، قبول فرما، اس کا ثواب اللہ تعالیٰ حضور کے صدقے حضور کی ازواج مطہرات کی اللہ کو پیش کرتے ہیں، قبول فرما، اس کا ثواب حضور کی